अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल खानकाह सिराजिया। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइबर करें और बेल आइकॉन के बटन पर क्लिक करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। मैं आज सैयद यासीन साहब बापू मस्त कलंदर सिराजी व कादरी के बारे में आपको इनकी कुछ ज़रूरी बातें बताना चाहता हूँ। जैसे कि आप इन्हें जानते हैं, ये कच्छ की सरजमी पर रहते हैं। मोटा असम्बिया इनका गांव है और इनके वालिदे सैयद हाजी बापू साहब रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी मज़ार इनकी बैठक के सामने ही, बिल्कुल इनकी बैठक के सामने ही है। पूरे हिंदुस्तान में और पूरी दुनिया से लोग इनके पास आते हैं, इन्हें जानते हैं। कुछ लोग इन्हें अच्छी तरह से नहीं जानते हैं और कुछ लोग जो जान गया बस वो मान गया। निगाहे वली में वो तासीर देखी, बदलते हज़ारों की तकदीर देखी। माशाअल्लाह, ये अंदाज देख लीजिए सिर्फ बापू खाब। आप इनके चेहरे का दीदार कीजिए और फिर दिल पर हाथ रख के बताइए कि इनका चेहरा आपको मजबूर करता है कि नहीं करता मोहब्बत करने पर। मस्तान पूरी दुनिया में होंगे, जगह जगह पर अल्लाह के वली रहते हैं। मस्तों की एक अपनी दुनिया रहती है। मजदूर जितने भी अल्लाह के वली हैं उनकी एक अलग अंदाज और उनकी अलग दुनिया रहती है। लेकिन यासीन साहब बापू मस्त कलंदर, इनकी निगाहें, इनका चेहरा, इनके सर पे टोपी, इनके काले कपड़े और या अली या हुसैन या अल्लाह हमेशा हमेशा इनके ज़िक्र इनके मुंह पे रहता है। वरना मस्त तो अपनी मस्तियों में रहते हैं, लेकिन यासीन साहब बापू मस्त कलंदर एक ऐसी हस्ती है जिनके मुंह से हमेशा या गौस, या अली, या अल्लाह, या रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा सदाए हमेशा यही जिक्र इनके मुंह में रहता है। आप इनकी जीभ पे भी गौर कीजिएगा, इनकी जीभ हमेशा जिक्र खुदाबंदी में मशगूल रहती है। ऐसे अल्लाह के वली है जो मस्त होने के बावजूद अपने आका व मौला से प्यार करते हैं। जरा सी भी किसी से चूक हो जाती है तो नाराज़ हो जाते हैं और कहते हैं कि मुझे अल्लाह माफ़ नहीं करेगा अगर आप ऐसी गलतियां करेंगे तो। मेरे दोस्तों, देखिए, अभी आदमियों को कह रहे हैं कि यहाँ बैठ जाइए और उस तरफ औरतों की जगह है। अभी एक आदमी आया था, उससे यहाँ बैठने को बोला, वो वहाँ बैठ गया था। अब ये बोल रहे हैं कि मुझे वहाँ अल्लाह माफ़ नहीं करेगा अगर आप औरतों की जगह पर बैठ गए तो। उससे थोड़े नाराज़ हो रहे हैं और बातें कर रहे हैं। दूसरी बार ऐसी गलती मत करना, ऐसा बता रहे हैं उसे। आप माफ़ी मांग या नहीं बैठना चाहिए औरतों की जगह पर। अल्लाह नाराज़ हो जाता है और गुस्से हो गए। ऐसा नहीं कि उसको ही मारेंगे, अपने सर उसके सर पर पटकाएंगे और नाराज़ हो रहे हैं। और इनकी नाराज़गी भी एक दुआ होती है। उसे बोल रहे हैं कि दूसरी बार ऐसी गलती मत करना, औरतों की जगहों पे नहीं बैठना चाहिए वरना मैं माफ़ नहीं करूँगा। और बोल रहे हैं मैं मर जाऊँगा तो रोना मत मेरे पीछे। जो जो इनके पास आया है ना, इनका दीवाना। मेरे दोस्तों, कोई तारीफ़ नहीं कर रहा हूँ, मेरी तारीफ़ों के मोहताज भी नहीं। इनकी तारीफ़ अल्लाह खुद कर दे, अब उनकी क्या तारीफ़ है। और यहाँ यूट्यूब चैनल पे इनकी एडवर्टाइज हो रही है। इनको पहले से बचपन से दुनिया जानती है, पूरा कच्छ इन्हें जानता है। यासीन साहब बापू मस्त कलंदर पूरे गुजरात में मशहूर है, पूरे कच्छ में मशहूर है। कोने कोने से लोग आते हैं। हिंदुस्तान का कोई ऐसा कोना नहीं है जो इनके पास ना आए होंगे। ये मस्त है, काले कपड़े पहनते हैं, इनकी आंखों में हमेशा पानी भरा हुआ रहता है। हज़ारों लोग आते हैं इनके पास दुआएं लेने। बीमार, बे औलाद, परेशान लोग आते हैं, अपनी तकलीफ़ें लेकर आते हैं और हंसी खुशी जाते हैं बापू के दरबार से। और क्यों न जाए, ये वो अल्लाह वाले हैं जो अपनी मस्ती में मस्त रहते हैं। न किसी की गिला, न किसी की गीबत, न कोई हरामकारी इनके अंदर होती है, न किसी चीज़ की लालच। बस ये अल्लाह के मस्त अपनी मस्ती में रहते हैं। दुनिया है, कुछ लोग मानते हैं, कुछ लोग नहीं मानते हैं। कुछ लोग इन्हें भला बुरा भी कहते हैं, और भला बुरा तो वही कहता है ना जो खुद बुरा होता है।
ورنہ اگر اللہ کا بندہ ہو تو کیسے کسی کو برا بول سکتا ہے؟ پہلے تو اپنے آپ کو اپنے اندر دیکھنا چاہیے نا کہ ہم کتنے اچھے ہیں، ہم کتنے برے ہیں۔ یہ اپنی مستی میں رہتے ہیں۔ کئی ایسی بیماریاں ہیں جو چٹکی بھر میں باپو نے مٹا دی ہے۔ کئی ایسے لوگ ہیں جن کے یہاں پہ 20 25 25 30 سال تک اولاد نہیں تھی، اللہ نے آج ان کے گھر اولاد دے دی باپو کی دعا سے۔ پل بھر میں باپو دنیا بدل دیتے ہیں۔ بس انہیں جاننے والا جاننا چاہیے، ماننے والا ماننا چاہیے، ان کا رنگ ہونا چاہیے۔ اللہ اور اس کی عزت کی قسم کھا کر کہتا ہوں، کوئی بڑی یا کوئی جھوٹی تعریف نہیں کر رہا ہوں۔ آپ جو انہیں جانتے ہیں انکوائری کر کے پوچھ لیجیے گا کسی سے کہ ایسے ولی ایسے مست دنیا میں کم دیکھنے ملتے ہیں، جو علی کے عشق میں مست ہے، جو حسین کے غم میں مست ہے، ہمیشہ آنکھوں سے پانی بہتے رہتے ہیں، یا حسین کی صدائیں دیتے رہتے ہیں۔ کالے کپڑے ایسے ہی نہیں پہنتے یہ، اور انہیں ایسے ہی پسند نہیں ہے، اور آنکھوں میں ہمیشہ پانی بہتا رہتا ہے، یہ ایسے ہی نہیں ہے۔ خیر، آپ کو لگے گا کہ یوٹیوب کے چینل کے ذریعے باپو کی ایڈورٹائز ہو رہی ہے۔ ارے اللہ جن کی خود تعریف کر دے، اللہ خود جن کی بڑھانا چاہے، انہیں کون گھٹا سکتا ہے؟ دنیا جانتی ہے اس مستان کو، دنیا مانتی ہے اس مستان کو۔ اللہ کے ولی تو میں نے بہت سارے دیکھے ہیں دنیا میں، مست بھی میں نے بہت سارے دیکھے ہیں، لیکن جو الگ ہو پوری دنیا سے، جو الگ ہو اپنے آپ میں، وہ صرف یاسین سے باپو مست قلندر ہے۔ یہ اللہ کے ایسے مجذوب بندے ہیں جو ہمیشہ ذکر میں رہتے ہیں، ذکر خداوندی کرتے ہیں، ورنہ ان پر تو شریعت بھی لاگو نہیں ہوتی کیونکہ تو مست ہوتے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود اللہ کے رسول کی سنتوں کو فالو کرنا، سنتوں پر عمل کرنا، چہرے پہ داڑھی مبارک، سر پر ٹوپی، اور گلے سے تسبیح اتار کے پڑھتے رہیں گے اللہ اللہ یا غوث یا علی، اور لوگوں کو دعائیں دیتے رہیں گے۔ نہ سکون سے بیٹھتے نہیں گھر میں۔ اگر ان کے گھر پہ آپ آئیں گے، گھر دیکھیں گے تو باہر سوتے ایک کھٹیا پر، ایک چادر، ایک تکیہ اور ایک اوڑھنی، بس یہ اوڑھ کے سو جائیں گے۔ گھر میں ان کے گھر میں ایسیا ہے، روم ہیں اچھے اچھے، لیکن یہ نہیں بیٹھیں گے وہاں پر، زمین پر آ کر بیٹھ جائیں گے، سب کھانا مکس کر کر کھانے لگیں گے، اور کسی کو منع نہیں کرتے۔ جو بھی کچھ بھی لایا کھانے پینے کی، سب کا کھائیں گے، تھوڑا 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 تھوڑا، کسی کا دل نہیں توڑتے۔ غصے بھی ہو جاتے تو اپنے آپ کو مارتے اور کہتے ہیں کہ میں مر جاؤں گا تو آپ لوگ رونا مت میرے پیچھے۔ اور اب سب کو یہی میسج دے رہے کہ دنیا خراب ہو گئی، دنیا خراب ہو رہی ہے، دنیا میں مصیبتیں آنے والی ہے۔ اور جب حکم آنے والا تھا تب کسی کو پتہ بھی نہیں تھا، لیکن جو کچھ میں رہتے جہاں باپو رہتے تھے، آپ کسی کو بھی پوچھ لیجئے، باپو ہمیشہ سے کہتے تھے کہ بھوکمپ آنے والا ہے، بھوکمپ آنے والا ہے۔ لیکن ہم سب لوگ تو بے خبر تھے کہ بھوکمپ یعنی کہ بھوکمپ بھی کیا ہوتا وہ بھی پتہ نہیں تھا۔ لیکن جب آیا اور جب بتایا گیا کہ بھوکمپ آیا تھا، تب ہمیں احساس ہوا کہ یہ تو یاسین سے باپو مست قلندر پہلے سے بتاتے آ رہے ہیں۔ اللہ کی قسم، میں نے بہت مستان دیکھے، لیکن ان سے کوئی نہیں پایا۔ سب اپنی اپنی مستی میں رہتے ہیں، اللہ کے عشق میں، اللہ کے رسول کے عشق میں رہتے ہیں۔ لیکن یہ ایسے مست ہے جو اپنی مستی میں صرف اور صرف اللہ اور اللہ کے رسول کو یاد کرتے ہیں۔ آج تک ابھی ان کی عمر ہو چکی ہے، ورنہ پورے کچھ میں جہاں جہاں باپو جمعے کے دن رہے، جمعے نماز نہیں چھوڑتے تھے، رمضان کے 30 روزے رکھتے تھے، اگر نہ رکھنے کو کہے تو غصے ہو جاتے تھے۔ کوئی بھی آتا ہے، کہاں سے بھی آتا ہے، بیٹھتا ہے، اگر ان کا من ہوتا ہے تو کچھ نہیں بولتے، ورنہ ہاتھ چنتے ہی بولیں گے ہاں آپ جاؤ، بولیں گے باپو دعا کے لیے آئے، دعا کیجیے، کہ بولتے ہیں دعا بہت ہے، جاؤ اللہ آپ کا بیڑا پار کرے۔ اب انہوں نے چھینک دیا، آپ نے دیکھا ہوگا، چھینک مارتی کہا سبح اللہ الحمدللہ۔ کیا تعریفیں کروں ان کی، دنیا مانتی ہے، دنیا جانتی ہے، لیکن میں کچھ باتیں بتانے کے لیے یہ سب بتا رہا ہوں کہ
باپو مستان ہونے کے باوجود اللہ اور اللہ کے رسول کا ذکر کرتے ہیں، ایسی ایسی باتیں کہتے ہیں کہ آدمی کو لگتا ہے کہ باپو کیا ہے، ایسی باتیں، ایسے راز بتاتے ہیں، آنے والے وقت کا بتاتے ہیں. لیکن آج تو دنیا کس موڑ پر پہنچ چکی ہے، سچے اور جھوٹوں کو پہچاننا مشکل ہو چکا ہے. ایسے دور میں کس کے پاس جائے، کہاں جائے، سمجھ میں نہیں آتا. ہم سب کا کھائے اور ہمارا کھائے وہ اندھا ہو جائے، ہے نا. آج کوئی کسی کا نہیں، کوئی کسی کا نہیں. اس لیے پہچانیے ایسے مستوں کو، پہچانیے ایسے اللہ کے ولیوں کو جو آپ کا دل کا حال اللہ تک پہنچا سکتے ہیں. اللہ اللہ کرنے سے اللہ نہیں ملتا، اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں. یا یاسین صاحب باپو مست قلندر سرکار.